पैच वर्क कर दिया रोड के अंदर। पैच वर्क से रोड नहीं चलती। हमने पैच वर्क किया 1947 से आज तक। कभी कॉन्स्टिट्यूशनल पैचेस लगाए, कभी हमने सिविल लॉ में पैचेस लगाए, कभी हमने फौजदारी में पैचेस लगाए, कभी हम एहतसाब एक्ट ले आए, कभी हम नैब एक्ट ले आए, कभी हम हदूद लॉज ले आए, कभी हमने कुछ अमेंडमेंट कर दी नैब के लॉज में। तनु समझावा की न तेरे बाजू लगे जी, तू की जाने प्यार मेरा, मैं करा इंतजार तेरा। सर, सबसे पहले मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि खोसा ख़ानदान पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा ख़ानदान माना जाता है, जिन्होंने पाकिस्तान की आवाम के लिए, आम आदमी के लिए हमेशा से जदोजहद की है। जैसे कि आपके वालिद गिरामी, उनको कौन नहीं जानता, उनकी जदोजहद को कौन नहीं जानता। आप आज यहाँ पर मौजूद हैं। मैं आपका एक जुमला सुन रहा था, आप कहते हैं कि आप बैसाखियों को पसंद नहीं करते, लेकिन सोचा तो यही जाता है कि इतने बड़े बाप का बेटा है, तो क्या आप अपने बाप की वजह से यहाँ आज मौजूद हैं, उनकी जद्दोजहद की वजह से यहाँ मौजूद हैं, या बलख शेर खुद नीचे से एक जद्दोजहद करके आज यहाँ इस मुकाम पर पहुँचे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपके चैनल को मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ और बड़ी आपके चैनल के लिए नेक तमन्नाएँ और दुआएं भी रखता हूँ कि अल्लाह पाक आपको अच्छे कॉज के लिए अच्छी चीज़ें करने की तौफीक अता फरमाए और आपको कामयाबी की तरफ गामजन करे। आई विल स्टार्ट इन द नेम ऑफ गॉड, द मोस्ट मर्सीफुल, द मोस्ट बेनेवोलेंट, द मोस्ट पावरफुल, द ऑलमाइटी अल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। आपने जो गुफ्तगू मेरे बारे में की, मैं तो उसके बिल्कुल भी अपने आप को काबिल नहीं समझता। मैं हमेशा कहता हूँ कि इंसान जो है माँ की गोद से लेकर और कब्र तक अगर देखा जाए तो ज़िंदगी का एक ही मकसद है, एक ही पर्पज़ है, टू गिव द स्माइल्स टू द पीपल ऑफ गॉड। मैंने बिल्कुल अपनी ज़िंदगी का जो सफ़र था 98-99 में शुरू किया। बैसाखियों का मतलब ये नहीं होता कि आप अपने बागी होते हैं। बैसाखियों में और बागी में बहुत फ़र्क होता है, क्योंकि आपकी पहचान आपके घर से ही होती है, आपके पेरेंट्स से ही होती है। और जो जदोजहद मेरे वालिद साहब ने कि एक डेरा गाजी खान से उठकर एक बच्चा उठता है और जिसको उसकी फैमिली की जो चीफ़ फैमिली, क्योंकि हमारी एक ही फैमिली है, सरदार जुल्फ़कार खोसा साहब हमारे चीफ हैं फैमिली के, सो उससे भी सपोर्ट ना मिली हो, बिल्कुल खुद अपने बलबोते पर, इसको कहते हैं बैसाखियाँ ना इस्तेमाल करना, बगैर बैसाखियों के खुद अपना नाम बनाया। इट डजंट मीन कि वो डिसोन कर दिया फैमिली को, नो। सो दिस इज़ व्हाट आई मीन कि मुझे बैसाखियाँ पसंद नहीं हैं। I struggled the same way. I never worked with my father. मैंने चैम्बर में पेश हुआ शुरू में, हाई कोर्ट के जज थे, अल्लाह उनको ज़िंदगी सेहत दे, जस्टिस फ़ारूक महमूद साहब। तो उन्होंने मुझे जब पहली दफ़ा आर्गू करते देखा तो उन्होंने मुझे कहा कम इनटू माय चैम्बर। तो जब चैम्बर में गया तो उन्होंने कहा कि लीव योर फादर्स चैम्बर इमीडिएटली, क्योंकि बड़े दरख्त के नीचे पौधा उगता नहीं, उसको फल नहीं लगता, वो बढ़ता नहीं। तो उनकी बात पल्ले बांध ली। उसके बाद इंडिपेंडेंटली अपनी वकालत की, सिविल भी करता हूँ, कस्टम्स भी करता हूँ, इन्वायरमेंटल भी करता हूँ, FST भी करता हूँ, PST भी करता हूँ, कस्टम्स का भी करता हूँ और टैक्सेशन का भी काम करता हूँ और सिविल भी करता हूँ, फौजदारी भी करता हूँ। और आज तक 23-24 साल की वकालत के बावजूद अभी तक लर्निंग स्टेज पे हूँ। सर, आप क्या समझते हैं कि पाकिस्तान में कॉन्स्टिट्यूशनल या ला कानून की जो हमेशा से अमलदारी नहीं रही, आज का आम तबका है, जो आम आदमी है, वो कोर्ट से ऐसा समझने की डरता है, उम्मीद भी कोर्ट से हैं, अदालत से ही वो रुजू करते हैं। आप क्या समझते हैं कि पाकिस्तान में कानून की अमलदारी के लिए, कानून की बालादस्ती के लिए क्या क्या काम होना ज़रूरी हैं, जो कि हम जब आपके फैमिली की तरफ देखते हैं उनकी हमेशा से यही जद्दोजहद रही है। पीपल्स पार्टी में मोहतरमा के साथ मिलके कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स के लिए उन्होंने हमेशा जद्दोजहद की है। आप क्या समझते हैं कि आम आवाम है जो, उसको और अदालत को किस तरह एतमाद उनका बहाल करके करीब किया जा सकता है? देखिए, अगर ये कवानीन इतने ही अच्छे होते हैं तो मलका बरतानिया इसको लंदन में राइज करती, इसको ऑस्ट्रेलिया में राइज करती,
اس کو کینیڈا میں رائج کرتی جہاں جہاں انہوں نے پورے یورپ میں کرتی جہاں حکومت کی. انہوں نے تو ولفس امینڈمنٹ 2005 میں لا کے پورا اپنا جو ایک جو سول سٹرکچر تھا قوانین کا وہی بدل دیا. تو دیکھیں ہم آج تک 1800 کچھ کے قوانین پہ چل رہے ہیں. ہم آدھا تیتر ہیں آدھا بٹیر ہیں. ہم نے پیچ ورک کر دیا روڈ کے اندر. پیچ ورک سے روڈ نہیں چلتی. ہم نے پیچ ورک کیا 1947 سے آج تک. کبھی کانسٹیٹیوشنل پیچز لگائے, کبھی ہم نے سول لا میں پیچز لگائے, کبھی ہم نے فوجداری میں پیچز لگائے, کبھی ہم احتساب ایکٹ لے آئے, کبھی ہم نیب ایکٹ لے آئے, کبھی ہم حدود لاز لے آئے, کبھی ہم نے کچھ امینڈمنٹ کر دی نیب کے لاز میں. فار گاڈ سے گیٹ ریڈ آف دس. ناؤ از دا ٹائم کہ پارلیمان کو چاہیے یہ سب کا سب پیک کرے, اس کو پیک کر کے دریا میں پھینکو. اور فار گاڈ سے 40 سال 50 سال کیسز چلتے ہیں. ایک سیول کیس میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ایک بندے نے اپنا گھر آدھے سے زیادہ کنسٹرکٹ کر لیا ہے جس کا احاطہ بھی نہیں بنتا. ساتھ والے پنڈ والے نے کہا یہ میرا رستہ تھا. او پی ایف کی وہ کیس ہے, اس نے اسٹے لیا ہوا 2 سال سے. سیول جج صاحبہ اسٹے ویکیٹ کرنے کو تیار نہیں ہے کہ پتہ نہیں کون سی قیامت آ جائے گی. فار گاڈ سیک وی نیڈ ٹو پیک اپ دس سسٹم. دس از ناٹ گوئنگ ٹو ورک. دس از گوئنگ ٹو ٹیک ٹوورڈز انارکی. ہمارے ہائی کورٹس دیکھ لیں, ہمارے آپ سپریم کورٹ دیکھ لیں, ہمارے آپ کوئی عدالتیں دیکھ لیں کہ عدالتیں بھی ایک حد تک کام کریں گی. او بھائی 600 فائل آپ نے 300 فائل ہائی کورٹ کے ایک جج کے آگے رکھ دی ہے. وہ انسان ہے, بالکل, ہی از اے ہیومن بینگ. سسٹم ایسا لے کے آئے جس طرح امریکہ میں ہوتا ہے کہ دونوں لائرز اپنے پوائنٹس دیتے ہیں, ایک اپنے پوائنٹس دے گا, دوسرا اپنا پوائنٹس دے گا, وہیں پہ کچھ وہ ڈراپ کرے گا, کچھ وہ ڈراپ کرے گا, دونوں ڈراپ آف کر کے they will come to a conclusion that is called arbitration. اس کو مینڈیٹری کر دیں کہ اگر آربیٹریشن نہیں ہوئی تو کیس کورٹ میں نہیں آئے گا, اور فیس مقرر کر دے, اس کی پرسنٹیج اتنی ہوگی کہ وکیلوں کو بھی روزگار ملے گا, باعزت طریقے سے غیور طریقے سے روزگار ملے گا, اور پھر اس کے بعد اس جو بھی اس کی سیٹلمنٹ ہوتی ہے کورٹ صرف اس پہ سٹیمپ لگا دے, اس کو ڈگری کر دے. بالکل. سو یو نیڈ ٹو چینج دا سسٹم ناؤ. پارلیمان میں کیا ہوتا ہے, ہماری بدنصیبی کیا ہے, اور بھائی کیا کام ہے سینیٹر کا 2 کروڑ کا فنڈ, 3 کروڑ کا فنڈ, ایم این اے کا کیا کام ہے کروڑ کا فنڈ یا 2 کروڑ کا فنڈ, ایم پی اے کا کیا کام ہے 50 لاکھ کا فنڈ, 1 لاکھ کا فنڈ, ایم پی ایم این اے سینیٹر کا کیا کام ہے سڑکیں بنانا, یہ تو بلدیات کا کام ہے. پورا سسٹم ہمیں چینج کرنا پڑے گا. بالکل. میں آپ کو یقین دلا رہا ہوں کہ جس دن یہ عوام, ہماری عوام پاکستان بڑی غیور ہماری عوام ہے, جس دن یہ 5000 پہ بکنا بند ہو گئی, توڑے کے آٹے کے توڑے پہ 5 سال کے لیے اپنے ووٹ کا فیصلہ کرتے ہیں, بغیر سوچے سمجھے سڑکوں پہ آگے نعرے لگا رہے ہوتے ہیں. کبھی ایک پارٹی کے جلسے میں اسی پارٹی کے خلاف نعرہ لگا دیتے ہیں کیونکہ دوسری طرف پیسے لے کے نعرے لگائے ہوتے ہیں. بالکل. فار گاڈ سیک ہمیں اس کراؤڈ سے باہر آنا ہے. ہمیں سب سے پہلے اپنے امینڈمنٹ کرنی ہے. ہم نے اپنے اندر سب سے پہلے اپنے آپ کو ہم نے تسخیر کرنا ہے, کانکر کرنا ہے, اپنی برائیوں کو ختم کرنا ہے, اپنی بری سوچ کو ختم کرنا ہے. میں آپ کو دیکھوں گا, ان کو دیکھوں گا, ان کو دیکھوں گا, یار اس میں برائیاں کیا ہے, اس میں کیا برائیاں ہیں, یہ خدا کا کام ہے. سر جب ہم کچھ فیملیز پاکستان میں ایسی ہیں جنہیں ہمیشہ سے رولنگز ایلیٹ کہا جاتا ہے, جب مزاری, کھوسا, کھر, بھٹو, زرداری یہ نام سامنے آتے ہیں تو ایک سامنے فوراً امیج بن جاتی ہے کہ دے آر گاڈس, پولیٹیکل گاڈس اگر ہم کہیں. لیکن جب ہم آپ سے ملے یا جتنے بھی میں نے آپ کے لیکچر سنے ہیں تو آپ ایک عاجزی اور خدا کی طرف رجوع کرنے کی طرف نوجوانوں کو کہہ رہے ہیں. یہ اتنا فرق جو امیج ہے ایک عام ان خاندانوں کا بڑے, اور آپ کی شخصیت میں وہ عاجزی اور خدا کی محبت اور خاص طور پہ عام آدمی کی بہتری کے لیے جو آپ بات کر رہے ہیں, یہ تبدیلی کیسے؟ دیکھیں زندگی میں ہر لمحہ سیکھنے کا ہوتا ہے, ہر لمحہ خدا سے معافی مانگنے کا ہوتا ہے, ہر لمحہ اپنی غلطیوں کو تسلیم کرنے کا ہوتا ہے کہ نہیں یہ میری وجہ سے میں گرا, نہیں یہ میری غلطی تھی. جب میں کہوں کہ اس کی وجہ سے میں فیل ہو گیا, اس کی وجہ سے مجھے دھکے مار کے نکال دیا گیا, اس کی وجہ سے میری پراپرٹی چھن گئی, تو میں ساری زندگی ترقی نہیں کروں گا, میں ساری زندگی درستگی کی طرف نہیں جاؤں گا, میں ساری زندگی سیکھ نہیں پاؤں گا. بالکل. میرے استاد اللہ ان کو زندگی دے, پتہ نہیں حیات ہیں یا نہیں, شکور صاحب, تو میں ایک دفعہ میتھس کی
پڑھ رہا تھا تو رات 11 بجے تک بٹھایا, ہوم ورک نہیں کیا ہوا تھا, تو میں پائپ سے اتر کے بھاگ گیا, پائپ سے اتر کے میں بھاگ گیا. تو وہ میرے گھر آ گئے سردیوں میں, تو میں بڑا پریشان. کہتے ہیں میں تو اس لیے آیا ہوں کہ آپ کی ٹانگ شام کچھ ہوا تو نہیں آپ کو. اچھا. والدہ انہوں نے کہ جی آپ جائیے. انہوں نے کہا آج ایک نصیحت کرتا ہوں آپ کو, میں ساری زندگی کام آئے گی. بڑا شرمندہ کہ میرا استاد سائیکل پہ آیا اور میں دوسرے فلور سے اتر کے بھاگ گیا. انہوں نے کہا تو 5 وقت نماز پڑھتا ہے, مجھے بڑا اچھا لگتا ہے, تو یا جھوٹ بولنا چھوڑ دے یا نماز چھوڑ دے. وہ ایسی دل میں بات بیٹھی میری, ایسی بیٹھی, ایک جھوٹ سے جان چھٹ گئی, 100 گناہوں سے میری جان چھٹ گئی. اللہ پاک نے کہا میں نے 5 چیزیں میرے اختیار میں ہیں, رزق, تیری پیدائش, تیری موت, تیری عزت اور تیری ذلت. یہ 5 چیزیں خدا نے اپنے ہاتھ میں رکھی ہیں ڈائریکٹ. باقی اس نے کہا جستجو کر, تجسس کر, محنت کر. اے جنوینس, میں نے اس دین اور دنیا میں تیرے لیے رزق کے, ایمان کے, روحانیت کے خزانے رکھے ہیں, جا ڈھونڈ لے. تو یہ تو ہماری کمی ہے نا, بلیم نہ لوگوں کو کریں, نہ کسی فیملی کو کریں, نہ خدا کو کریں. سر جب آپ کو ہم دیکھتے ہیں, جب آپ سے ملتے ہیں, لیکن جب آپ کی ویڈیوز دیکھتے ہیں پھر اور لوگ آتی ہیں, جب آپ سے ملتے ہیں سب سے پہلا جو امپریشن پڑتا ہے کہ آپ لگتے ہیں کہ آپ ایک پیور آرٹسٹ ہیں. آپ کی لک سے پہلا امپریشن جو خاص طور پہ اس فیلڈ سے ریلیٹڈ, وہ پہلا امپریشن یہ تھا آپ ایک آرٹسٹ ہیں. تو میں یہ سوال کرنا چاہوں گا, ابھی آپ جب ہم آئے ہیں تو آپ ایک گانا بھی گنگنا رہے تھے, آپ کی ماشاءاللہ آواز بھی بہت زبردست ہے. میں یہ چاہوں گا کہ کیا آپ شوبز انڈسٹری میں باقاعدہ طور پہ انٹر ہونے جا رہے ہیں, ایکٹنگ کی کوئی آفرز ہیں آپ کو, کیونکہ آپ کی لک تو ایکٹر کی ہیں. دیکھیں مجھے کئی آفرز آتی ہیں جو کہ جب مجھے سمجھ نہیں آتی تو میں معذرت کر لیتا ہوں, کیونکہ میرا مین بفے ہے میری وکالت, میرا مین کورس آف فوڈ ہے میری وکالت, میرا عشق, محبت, تجسس, میری عبادت ہے میری وکالت. یہ شو بیس کا چھوٹا موٹا کام جو میں کرتا رہتا ہوں وہ میرے سنیکس ہیں, وہ میری ہائی ٹی ہے, جس طرح چائے کے ساتھ ایک پیسٹری ہوتی ہے, ایک بسکٹ ہوتا ہے. اس کو کہتے ہیں نا مائی فینٹیسیز, آئی کیپ مائی فینٹیسیز اوے فرام مائی پریکٹیکل لائف, بٹ آئی ڈو کیپ مائی فینٹیسیز. باقی ڈیفینیٹلی اللہ کی ذات آپ دیکھیں, آرٹسٹ ہے. صبح سورج نکلتا ہے, کیا خوبصورت آپ کی آنکھوں میں روشنی پڑتی ہے. The light peeps into the window, wakes you up. When you open your eyes, a new world is in front of you. You see lightning, you see hope, you see strength, you see a new life. You go out for a walk, run, you see trees, birds, you see clouds, rainbow, rain. You see, God is so artistic. سر کیا آپ کو شاعری کا بھی شغف ہے؟ میں مولانا روم سے بہت متاثر ہوں اور پچھلے کوئی 20-25 سال سے انہی کو پڑھ رہا ہوں. سو مجھے اللہ کی طرف سے پوئٹری آتی ہے اور انگلش میں آتی ہے, تو جب آتی ہے تو اس وقت اگر میں نہ لکھوں تو وہ لفظ اللہ پاک مجھ سے چھین لیتے ہیں. ایک میں آپ کو سنا دیتا ہوں. دا ٹائٹل از آئی ایم ناٹ ڈیڈ. جو ہماری زندگی ہم گزارتے ہیں ساری کی ساری, یس آئی ایم ناٹ ڈیڈ. When my friends, my siblings, my children, my wife, my loved ones name me amongst gatherings of brunch, dinner, lunch, breakfast and parties, when there is a smile, cherished smile, blushing onto their face, when their eyes are sparkling, glittering like stars, when there are tears because naming me, which are reflected from their eyes and heart, when butterflies guide them up as a tourist, where I am resting as of the fragrance of flowers, they are standing in front of my grave. I'm not dead. I'm absolutely dead when I've been named amongst gatherings, lunch, dinner, brunch, parties. When people say, Allah, don't talk about him.
when there is anger onto the faces of the people, when there is no blushing smile, when there is no glittering eyes, when there are no butterflies to guide them where I'm resting, when there are dry leaves where I'm resting my last. Wow. Absolutely, I'm dead. Because when I was alive, I was the purpose of anger, stress, fight for the people of God. That's why I'm dead. बहुत बड़ी फैमिली से ताल्लुक़ है आपका। आज के हमारे सिस्टम में पाकिस्तान की बेहतरी के लिए जो अभी सियासी सिचुएशंस चल रही हैं सबके सामने है, पाकिस्तान अदम इस्तेहकाम का शिकार है। हमारे सियासतदान, हमारे लीडर एक दूसरे को किन अलकाबात से पुकार रहे हैं वो भी हमें पता है। आप हमारे सियासतदानों को क्या पैगाम देना चाहेंगे? एक ही पैगाम है, सबसे पहले है पाकिस्तान। अगर तो आप यकीन रखते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, अगर आप यकीन रखते हैं इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, चाहे इमरान खान सुन रहे हैं, चाहे आसिफ अली जरदारी साहब सुन रहे हैं, चाहे मियाँ नवाज शरीफ साहब सुन रहे हैं, फजलुर रहमान साहब सुन रहे हैं, MKM सुन रही है, फॉर गॉड से गेट यूनाइटेड। If you believe in Allah, Rasul, if you believe in God, if you believe that Allah को मानते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी अगर आप लोग मानते हैं, खुदा का वास्ता है ये पाकिस्तान की आवाम के हाल पे रहम कर दें। आप जब सड़कों पे आते हैं, आप जब जलसा जुलूस करते हैं, आप जब आकर अपना शो ऑफ करते हैं, कितने लोगों का रोजगार आप बंद करते हैं, आप इंटरनेशनली पाकिस्तान को कितना पीछे लेके जाते हैं। आखिर में क्या होता है, आप फिर बैठते हैं, तो पहले ही बैठ जाओ, पहले पाकिस्तान, फिर कोई और पार्टी, फिर कोई और एजेंडा। तो सर आप हमारे नौजवानों, क्योंकि आपको जब इंस्टा पे, फेसबुक पे, यूट्यूब पे, यानी कि सोशल मीडिया की दुनिया पे जब आपको देखते हैं, आप लोगों को इंस्पायर करते हैं, आप मोटिवेट करते हैं, नौजवानों को क्या पैगाम देंगे? आप जो करना चाहते हैं, आप डॉक्टर बनना चाहते हैं, आप इंजीनियर बनना चाहते हैं, आप आर्टिस्ट बनना चाहते हैं, आप फनकार बनना चाहते हैं, आप प्लम्बर बनना चाहते हैं, आप माली बनना चाहते हैं, आप कुछ करना चाहते हैं, जो आप करना चाहते हैं वो कीजिए। डू नॉट एवर थिंक सो, वो क्या कहेगा, वो क्या कहेगा, वो क्या कहेगा, वो क्या कहेगा। जब 10 when the dogs are barking, whether they are 10 or 20, उनका काम है भौंकना। अगर उन कुत्तों के मुंह बंद करने जाओगे, कोई आपकी करेक्टर असैसिनेशन कर रहा होगा, कोई आपका स्कैंडल बना रहा होगा, कोई आपको देख के कहेगा पैंट शर्ट पाई है तो जोधी लगता है, कोई कहेगा धोती पाई है पेंडू है, कोई कहेगा शलवार कमीज पाई है, यार वेख ना की पा के आया हुआ है, कोई हैट पाई है कहेगा यार की बन के आया हुआ है। दे विल नेवर बी हैप्पी बिकॉज दे आर रिफ्लेक्टिंग व्हाट देयर इनर इज। शैक देम ऑफ, उसको जवाब देना तुमने। जब ये सोच लोगे, माइंड योर बिजनेस, हमारा दीन कहता है माइंड योर बिजनेस। पूरी कुरान की तफसीर पढ़ के देख लें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका देख ले पढ़ के, एक भी स्कैंडल नहीं है किसी का, एक भी करेक्टर असैसिनेशन नहीं है किसी की, एक भी तोहमत नहीं है किसी की, एक भी ये क्या थे वो क्या थे तू क्या नहीं है। जिसने रिलीजियस स्कॉलर बनना है वो बने। सो नौजवान हमारा इतना पोटेंशियल है उसमें, यहां कदर नहीं है, बाहर जाके उसकी कदर देखें कितनी होती है। बिल्कुल। यहां तो बदकिस्मती ये, अगर एक बच्चा आपका अच्छा हो तो उसकी फैमिली में कदर नहीं है। सर आप गुनगुनाते बहुत अच्छा हैं, गाते बहुत अच्छा हैं, तो काइंडली कुछ अनायत फरमाएंगे। कभी कभी मैं तो गुनगुना देता हूँ, नॉट ए सिंगर, जब दिल में आरजू आए तो दिल करता है कभी कभी। मैं तेनू समझावा कि न तेरे बाजू लगा जी, तू की जाने प्यार मेरा, मैं करा इंतजार तेरा, तू दिल तू यूं जान मेरी
جان میری. ناظرین سر کی باتیں سن کے دل تو بالکل نہیں کر رہا, دل تو ایسے ہی چاہ رہا ہے کہ ان کی باتیں سنتے رہیں, کیونکہ ہم بھی موٹیویٹ ہو رہے ہیں, ہم بھی جو زنگ لگا ہوتا ہے وہ ہمارا بھی نکل رہا ہے. لیکن وقت کی قلت کی وجہ سے, کیونکہ سر کے ہم نہایت ہی ممنون ہیں کہ انہوں نے اتنا قیمتی وقت ہمیں عنایت فرمایا, کیونکہ ان کی اپوائنٹمنٹس ہیں, انہوں نے جانا ہے, ان کا تھوڑا اور کام ہے. ہم ان سے گزارش کریں گے وقتاً فوقتاً ہمیں یہ عنایت فرماتے رہیں تاکہ ہم ان کی جو باتیں ہیں وہ آپ تک پہنچاتے رہیں. تب تک کے لیے دیجیے اجازت. بہت اللہ حافظ سر, بہت شکریہ, آپ نے ہمیں وقت دیا. پاکستان پائندہ باد.